अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप कि बिल्कुल ठीक होंगे। और जी अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज बहुत दिनों के बाद आप लोगों से बातचीत होने लगी है। और बहुत दिनों के बाद आज मैं अपना व्लॉग बना रही हूँ। असल में बस कुछ मसरूफियात थी। और कुछ आप कह सकते हैं, सम टाइम होता है ना कि हम लोग बहुत ज़्यादा मोटिवेट हुए होते हैं, बहुत ज़्यादा एनर्जी आई हुई होती है, और कभी कभी वही एनर्जी बिल्कुल लो हो जाती है। कुछ भी करने का दिल नहीं चाह रहा होता। ऐसे ही कुछ मेरे साथ भी हो रहा है 1 वीक से, कि बस दिल चाह रहा था कि रेस्ट करूं, और इसी वजह से कोई वीडियो भी नहीं बना पा रही थी। और इसके अलावा बहुत सारे कुछ ज़रूरी काम थे जो पेंडिंग थे, अल्हम्दुलिल्लाह वो सब काम हो गए हैं। तो जी यहाँ पे मैं बना रही थी बच्चों के लिए पिज़्ज़ा। मैंने कहा चले साथ साथ वो बनाती हूँ, और साथ साथ आप लोगों के साथ कुछ गपशप भी करती हूँ। अच्छा, सबसे पहले तो आप लोगों के साथ मुझे एक खुशखबरी शेयर करनी है। और आप लोगों के साथ तो शेयर करना ज़रूरी है ना। अच्छा, कुछ टाइम पहले मैं जहाँ पे अपनी क्लासेस लेने जाती थी ना, वहाँ पे मैं जैसे मैंने अपने कुछ पहले व्लॉग्स में भी बताया है कि मैंने पाकिस्तान से फ़ाइन आर्ट्स में जो है मेरी था, जो मैंने स्टडीज़ किया वो फ़ाइन आर्ट्स में थी। तो वहाँ पे वो लोग मुझसे कुछ प्रोजेक्ट वगैरह बनवाते थे, ग्लास पेंटिंग पे और बहुत सारी और चीज़ों पे, फ़ाइन आर्ट्स में जो भी आता है। जिन लोगों को पता है और जिन लोगों ने इसको मतलब पढ़ा है या स्टडीज़ की है इसके बारे में, उन्हें पता होगा। तो वो चीज़ें मैं उनके लिए मतलब वो बना कर देती थी। अच्छा, कल वहाँ पे जो उनके सीनियर हैं, इंचार्ज हैं, उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या आप एज़ अ टीचर हमारे साथ वर्क करेंगी, हम आपको एज़ अ टीचर हायर करना चाहते हैं। तो यकीन करें कि पहले तो बिल्कुल भी मतलब मुझे इस बात पे यकीन ही नहीं आया, और मुझे नहीं समझ आई कि मैंने क्या जवाब दूँ। और मैं हंसने लग पड़ी, तो वो कहने लगे कि नहीं आप हंसे मत, मैं सीरियस हूँ। और स्टूडेंट्स भी आ चुके हैं, सिर्फ अब आपका हमें ना चाहिए कि आप हमें जवाब दें। और मेरे लिए बहुत खुशी की बात थी, बहुत बड़ी बात थी कि जहाँ पे मैं पहले उनके लिए वो प्रोजेक्ट तैयार करती थी, और अब जो है एज़ अ टीचर मुझे उनके साथ काम करना था। तो बस जी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मैंने हामी भर ली। मैंने कहा जी बिल्कुल मैं करूँगी। और जिस चीज़ का आपको शौक़ हो तो उसमें इंसान इनकार कभी भी नहीं कर सकता। और फ़ाइन आर्ट्स का तो मुझे जुनून की हद तक शौक़ है, बहुत ज़्यादा शौक़ है मुझे। तो बस फिर कुछ ये मसरूफ़ियात भी थी। आज गई हुई थी मैं उनकी तरफ, और सारे अपने मैं स्टूडेंट्स से मिली। उसमें कुछ इटालियन भी हैं, कुछ जो है ट्यूनिस के हैं, मतलब मुसलमान ममालिक के भी हैं। और कल से इंशाल्लाह मुझे जो है अपना वहाँ पे वर्क स्टार्ट करना है। बस आज सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह और जो कॉन्ट्रैक्ट उन्होंने करना था, तकरीबन 5 माह का उन्होंने फ़िलहाल कॉन्ट्रैक्ट किया है। इसके बाद फिर जैसे जैसे स्टूडेंट्स पे होगा इंशाल्लाह आगे स्टूडेंट्स आते जाएंगे, क्योंकि 5-5 जो माह का है ना वो कोर्स करवा रहे हैं। तो उसके बाद फिर उसी हिसाब से कॉन्ट्रैक्ट बढ़ता जाएगा। आप लोगों को मेरी आवाज़ से भी लग रहा होगा कि बस मुझे नहीं समझ आ रहा, मैं इतनी ज़्यादा अल्लाह का शुक्र है खुश हूँ कि मैं किस तरह से अपनी इस खुशी का इजहार करूँ। और ऐसा नहीं है, यहाँ पे बहुत सारे ऐसे प्रोफेशंस हैं जहाँ पे पाकिस्तानी लोग अब काम कर रहे हैं, लेकिन मैं वहाँ पे वाहिद पाकिस्तानी हूँ जो एज़ अ टीचर उन्होंने हायर किया है मुझे। और ये चीज़ मैं अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूँ ना वो कम है। और बस जी इन्हीं बातों के साथ साथ, और आप लोगों ने भी ज़रूर मुझे दुआओं में याद रखना है कि अल्लाह ताला इसी तरह से मुझे कामयाब करते जाएं इंशाल्लाह, आमीन सुम्मा आमीन। और बस उसके साथ साथ ये देखिए जी, यहाँ पे पिज़्ज़ा बन रहा था। और जहाँ पे अच्छी चीज़ें होती हैं, खुशी की चीज़ें होती हैं ना, वहाँ पे इंसान कोई ना कोई ऐसी बात सुनता है, देखता है कि थोड़ी बहुत परेशानी भी हो जाती है। और मैंने सोचा कि मुझे ये भी आप लोगों से ना डिस्कस करना चाहिए, बात करनी चाहिए। अच्छा, मैं आज ना सुबह के टाइम ना फेसबुक देख रही थी, तो वहाँ मैंने एक पेज लाइक किया हुआ है। उस पे कुछ 2-3 मैंने ऐसी चीज़ें पढ़ी देखी कि उसके बाद इतना ज़्यादा मैं परेशान हो गई और मेरा दिल उदास हो गया। और मैंने सोचा कि ये बात ज़रूर करूँगी, जो भी, ताकि सुनने वाले हैं जितने लोग भी मुझे सुनते हैं देखते हैं उन तक तो पहुँचेगी ना आवाज़।
کہ یہ وہ ٹائم ہے، یہ ٹائم نہیں شروع سے کہ ہم کاش اپنی بیٹیوں کے ساتھ نا، ان کی تو ہم تربیت پہ پوری توجہ دیتے ہیں، سختی کرتے ہیں کہ نہیں انہوں نے تو جی اگلے گھر میں جانا ہے، لیکن پتہ نہیں کیوں ہم بیٹوں کو بھول جاتے ہیں۔ میں سب کے بارے میں نہیں کہہ رہی، پلیز اگر میری اس بات سے کسی کو بھی تکلیف پہنچے تو اس کے لیے بہت معذرت، میں سب کا نہیں کہہ رہی، لیکن زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کیوں ہم بیٹوں کی تربیت میں کہیں نہ کہیں کمی چھوڑ دیتے ہیں، کہ ہم اسے یہ نہیں سکھاتے کہ جو کسی کے گھر سے آئے گی نا اس کی بھی عزت کرنی ہے، اس کی بھی رسپیکٹ کرنی ہے، اور سکھانے سے بہتر ہے کہ ہم کاش انہیں تھوڑی سی دین کی تعلیم دے دیں، کہ وہ ہاتھ اٹھانے سے پہلے، کسی کی بیٹی کے لیے غلط زبان استعمال کرنے سے پہلے، یا اس کے گھر والوں کے لیے ایسا کچھ برا بولنے سے پہلے سوچ لیں، کہ اس کے بعد کیا میں کہوں، میں نے وہ جب 2-3 باتیں پڑھی تو بہت بہت زیادہ نا، بہت میں پریشان ہوئی، اور اللہ تعالیٰ سب کی بیٹیوں کے نصیب بہت اچھے کرے۔ اور بس یہی میں کہنا چاہوں گی کہ بیٹیوں کے ساتھ ساتھ ہمیں بیٹوں کی بھی نا تربیت کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور وہی بات کہ ان کو دین کی بھی نا پراپر تعلیم دیں، بتائیں کہ بیوی کی عزت کیا ہے، ہر رشتے کی اپنی جگہ ہے، لیکن بیوی کی رسپیکٹ کیا ہے، اسلام نے بیوی کے جو حقوق اور جو فرائض ہیں نا وہ آپ پہ کس طرح سے فرض کیے ہوئے ہیں، اس کے فرائض کیا ہیں، اور اگر آپ کسی بھی فرض میں جو ہے وہ پورا نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ تو حساب ضرور لیں گے نا، اللہ تعالیٰ نہیں معاف کرتے۔ یہی ظلم اور زیادتی جب ہماری اپنی بیٹی کے ساتھ ہوتی ہے نا تو تب ہماری راتوں کی نیندیں حرام ہو جاتی ہیں، لیکن یہی جب کسی دوسرے کے ساتھ ہوتی ہے، کسی دوسرے کی بیٹی کے ساتھ ہم کر رہے ہوتے ہیں یا کروا رہے ہوتے ہیں، تو تب ہمیں کوئی تکلیف نہیں پہنچ رہی ہوتی، لیکن یہ نہیں پتا کہ وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہے نا، تو اگر اس کے دل سے نکل گئی اور اللہ کی ذات تک پہنچ گئی تو پھر نہ بچنے کا کوئی راستہ ہے اور نہ توبہ کا کوئی راستہ ہے۔ خیر اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور ہر رشتے کی دیکھیں اپنی جگہ ہے، ہر انسان کی سیلف رسپیکٹ ہے، ہر رشتے کی رسپیکٹ ہے، پتہ نہیں کیوں ہم لوگ دوسروں کی انسلٹ کر کے، دوسروں کی تذلیل کر کے، اس کے بعد ہم یہ امید کس بلبوتے پہ لگا کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں کہ اگلا ہمیں اتنی ہی عزت دے گا، ہماری اتنی ہی رسپیکٹ کرے گا۔ یہ نہیں ہوتا، یہ ایک ٹائم تک چلتا ہے، اور وہ اس بندے کی تربیت ہوتی ہے کہ وہ ایک ٹائم تک رسپیکٹ دیتا ہے، ہر چیز سنتا ہے خاموشی سے، لیکن جب وہ حد ختم ہو جاتی ہے نا اور برداشت ختم ہو جاتی ہے تو پھر کوئی بھی چپ نہیں رہ سکتا۔ تو بس جی یہ باتیں تھی جو ساری مجھے اتنے دنوں سے نا آج آپ لوگوں کے ساتھ کرنی تھی، اپنی جاب کا بتانا تھا، اور پھر جیسے میں نے یہ صبح آپ لوگوں کو بتایا کہ آج میں نے کچھ چیزیں دیکھی فیس بک پہ پڑھی تو سوچا کہ نہیں شیئر کرنا چاہیے، اگر ہمارے خود پہ ہونا تو پھر تو ہم چیخ چیخ کے پوری دنیا کو بتاتے ہیں، لیکن بے شک کسی کے ساتھ ہمارا خون کا رشتہ نہیں ہے، کسی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن عورت تو عورت ہے نا، انسان تو انسان ہے، تو یہ چیزیں تھوڑی سی صرف سمجھنے کی ہے کہ بڑی سے بڑی زیادتی بھی ہم لوگ بڑے آرام سے کر جاتے ہیں اور اپنا حق سمجھتے ہیں، اور پھر اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ محسوس ہی نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ، میں سوچتی ہوں کہ ایسے لوگوں پہ اللہ تعالیٰ کی نظر ہوتی نہیں ہے، ایسے لوگوں کے جو دل ہے نا ان میں اللہ تعالیٰ رحم ڈالتا ہی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے یہ سب کچھ، کہ نہ ان کے دل میں کسی کے ساتھ بھی وہ زیادتی کر رہے ہیں، کسی کی بیٹی کے ساتھ کر رہے ہیں، نہ ان کے دل میں رحم ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم ناجائز کر رہے ہیں، اور یہ بھی سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ کی ایک نا ناراضگی ہے، کیونکہ جس کے دل میں رحم ہے، ترس ہے نا، تو اللہ تعالیٰ ایسے انسان سے راضی رہتے ہیں۔ اور اپنی لاسٹ ویڈیو میں نے کچھ کلپس نا آپ لوگوں کے ساتھ یہ جو ایگزیبیشن یہاں پہ لگی تھی شیئر کیے تھے، اور کچھ رہ گئے تھے، اور اتنے خوبصورت خوبصورت پودے تھے کہ میں نے سوچا کہ چلیں آج کے ولاگ میں نا آپ لوگوں کے ساتھ وہ بھی شیئر کر دیتی ہوں، اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک کیا کریں، اور اپنے فیملی اینڈ فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں۔ اور جی بس آج کا ولاگ اب یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں، کیونکہ اتنے دنوں کے بعد اتنی زیادہ باتیں کی ہیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ اب آپ لوگوں سے ملتی رہوں گی، جو نیکسٹ ولاگز ہیں انشاءاللہ میں جب
جاؤں گی ظاہر اپنا ورک سٹارٹ کروں گی تو میں ان سے پرمیشن لوں گی اور پوری کوشش کروں گی کہ وہ ساری ویڈیوز بھی آپ لوگوں کے ساتھ بنا کے ضرور شیئر کروں، آپ لوگوں کو بھی دکھاؤں۔ بس مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔